اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں آمنہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس وتھ آمنہ۔ میں آج اپنے اس چینل میں اپنے سبھی بہنوں اور بھائیوں اور بچوں کے لیے بہت ہی کارآمد اور تجربہ شدہ نسخہ لے کر آئی ہوں، جو کہ آپ کے اپنے ہی گھر میں رکھی ہوئی گندم سے کالی کھانسی کا علاج کرے گی اور اس کو جڑ سے ختم بھی کرے گی انشاءاللہ۔ اور اس کی اجزاء یہ ہیں۔ جن بہنوں اور بھائیوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے۔ شکریہ۔ کھانسی کو ختم کرنے کے علاج کے اجزاء یہ ہیں: نشاستہ گندم، عفون مصطفی، گوند ککر، رب السوس، سب کا برابر وزن لیں۔ بنانے کا طریقہ کار یہ ہے: سب کو برابر وزن کوٹ کر یا پیس کر پانی کی مدد سے مٹھ کے برابر گولیاں بنا لیں۔ 1 سال سے 2 سال کے بچے کو 1 گولی صبح و شام، 2 سے 4 سال کے بچے کو 2 گولیاں صبح و شام، 4 سے 8 سال کے بچے کو 3 یا 4 گولیاں صبح و شام پانی کے ساتھ استعمال کروائیں۔ کھٹائی اور تیل کی چیزوں سے پرہیز کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے ضرور فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ۔